कैम्ब्रिज शायर काउंटी में एक शहर है जिसे पीटरबरा कहते हैं। पीटरबरो एक ऐसा शहर है जो जहाँ आता है वो जाने का नाम नहीं लेता। ईस्ट ऑफ इंग्लैंड के अंदर ये वाहिद शहर है जिसके अंदर मुसलमान अक्सरियत से हैं, अपने लोग अक्सरियत से हैं और लोगों में मोहब्बत है। और दूसरी बात ये है खाने पीने के अंदर हलाल मिलता है। पीटरबरा मेरा शहर, हम सबका शहर है। I've worked in and around the Peterborough area, which is a lovely area. It's a cathedral city. You're absolutely right. Peterborough is one of the fastest growing cities in the United Kingdom. I think it's directly influenced from the London's economy. And we have a lot of companies moving in from London and the growth rate is increasing significantly. इस शहर में हमारे लोग कराची से लेके काशगर और जम्मू से लेके खैबर तक आबाद हैं। पीटरबरा में जो पहला शख्स आके आबाद हुआ है वो तकरीबन 2000 साल से पहले यहाँ पे जो आके आबाद हुआ है, जगह का नाम है फैन गेट। वो सबसे पहले आके वहाँ पे सेटल हुआ है और इसके बाद ये जो है ना पूरा शहर आबाद हुआ है। I'm proud to be as a British Muslim Pakistani of ethnic Pakistani origin to be a part of the Peterborough communities. मैं सब तो पहले 1962 ही चाहिए थे, फिर पीटरबरो ही आया तो फिर इतने दही हो गए रहेगा। बिजनेस के लिहाज से 2016 तक ये यूके का फास्ट ग्रोइंग शहर था और अभी 2016 में जो है ना वो मिल्टन कीन ने पहली नंबर पोजीशन ले लिया और पीटरबरा जो है ना इस वक्त यूके का दूसरा जो है ना फास्ट ग्रोइंग शहर है। तो मैं समझता हूँ कारोबार के लिए यहाँ पे बहुत ही अच्छे मौके हैं, जिसकी वजह से जिसका एक रीज़न ये भी था यहाँ पे सेटल होने का और कारोबार करने का। जो पीटरब्रो एक खूबसूरत और अच्छा शहर था, फिर यहाँ कुछ हमारे रिश्तेदार भी रहते थे जिनके पास मैं आया और उसके बाद यहाँ की जो मौजूदा या उस वक्त के लोग भी बहुत अच्छे थे, अच्छा इन्वायरमेंट था और लिविंग स्टैंडर्ड भी ठीक था। फिर हमारे लोगों का जो मोहब्बत प्यार भी बहुत ज़्यादा था, इसलिए मैंने जितना भी अरसा हुआ इसी शहर में मैंने गुजारा। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ये कैथीड्रल पीटरब्रो के अंदर 900 साल पहले रोमन्स के दौर में तामीर किया गया और कहा जाता है कि कैथीड्रल हर किसी शहर की एक पहचान होता है। This cathedral is where the bishop seat is for Peterborough, and it's actually going to be 900 years old in 2018, just a few months from now. मेरे को सबसे पॉजिटिव चीज़ तो है ये कैथीड्रल सिटी है, पुराना कैथीड्रल है और इससे इसकी पहचान है पीटरबरो की। The Cathedral of St. Peter's, or also known as Peterborough's Cathedral, is a Church of England. Oh, one of the Church of England's oldest cathedrals, and it's a church of the Anglican diocese. This church building, Peterborough Cathedral, the reason why it's so important is because it has been bombarded. Peterborough में जो एक और सबसे important बात है पूरे Peterborough जो city है वो ये एक British passport office है जो पूरे ब्रिटानिया के अंदर तीन है जिनमें से एक Peterborough है। सर हमारे जो community के बाहर से लोग भी आते हैं और पूरे ब्रिटानिया से लोग भी जाते हैं passport के लिए और हमें बड़ी ये सहूलत मौजूद है कि घर के अंदर passport office मौजूद है। Peterborough ना सिर्फ ब्रिटानिया के अंदर बल्कि यूरोप का खूबसूरत तरीन शहर तसव्वुर किया जाता है। I've worked for a number of different communities and I've found the people in Peterborough very friendly, very helpful, and I've liked this area, hence why I've stayed here for the last 40 years. बेशक पीटरबरो में एक जो खूबसूरत बात यह है टॉलरेंस है, उसे इसमें लोगों को खुश आमदीद कहा जाता है, लोगों को बर्दाश्त किया जाता है और हमारे पाकिस्तानी में भी बिलखसूस पीटरबरो में लोगों ने इस बात को अडॉप्ट किया है और आपस में जो लोग बैठते हैं और ये दूसरी कम्युनिटी के साथ बैठते हैं बड़ी खुश अखलाकी से अपना पॉइंट ऑफ व्यू कहने के बाद उनके दरमियान कोई रंजिश नाम की चीज़ नहीं होती। जब उठते हैं हंस के चले जाते हैं, दूसरे दिन फिर हम सारे इकट्ठे बैठ के फिर वो हमारी खुशगप्पी में मसरूफ़ हो जाते हैं। बेसिकली इस शहर में तो बड़े खूबसूरत जगह भी है और कम्युनिटी जो है ना सबसे बड़ी बात यह है कि कम्युनिटी बहुत अच्छी है। इसमें मुख्तलिफ किस्म के लोग रहते हैं, मुख्तलिफ कम्युनिटीज़, ओवर 100 ज़बान जो है ना पीटरबरो में बोली जाती है और मैं इस लिहाज से समझता हूँ कि एज ए मुस्लिम कम्युनिटी मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसमें जो हमारी यूनिटी है ना ये नहायत ही ज़रूरी है।
کہتے ہیں کہ مساجد اور مسلمان ایک غیر اسلامی ملک کے اندر دین اسلام کا اصل چہرہ اور رول ماڈل تصور کیے جاتے ہیں. یہاں کی کمیونٹی کے مطابق وہ اپنی زندگی اس چیز کو مد نظر رکھ کے گزارتے ہیں تاکہ یہاں پہ غیر مسلم جو آباد ہیں ان کو یہ لگے کہ مسلمان نہایت ہی پرامن قوم ہیں. دیکھیں مساجد کا ہمارا جو مقصد صرف نمازیں پڑھنے نہیں ہے کہ آئے نمازیں پڑھی اور اس کے بعد گھر چلے گئے مسجد کو تالا لگا دیا. ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مساجد کو ایک اسلامک انسٹیٹیوشن بنایا جائے اور یہ فضان مدینہ مسجد الحمدللہ یہ واقعی ایک اسلامک انسٹیٹیوشن ہے, اسلامک ہب ہے. یعنی ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ نہ صرف کہ نمازیں پڑھیں بلکہ اپنے بچوں کو خواتین کو دینی تعلیم سے بیروبار کریں. دوسرا ہمارا یہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ غیر مسلمانوں کو اس میں سے دوسرے تمام آتے ہیں, عیسائی ہوں, یہودی ہوں, جو بھی ہوں, ان سب کو اسلام کے بارے میں بتایا جائے. اور ہمارے اس وقت ہم نے مختلف قسم کے پروگرام کرتے ہیں. ہمارے یہاں پر ریگولر وزٹر آتے ہیں اسکولوں سے, کالجوں سے, یونیورسٹی سے, بلکہ باہر کے ملکوں سے ہمارے پاس سے لوگ آتے ہیں تاکہ ان کو وہاں پہ ایک تو مسجد دیکھتے ہیں جو کہ بیوٹیفل مسجد کہتے ہیں سر پورے علاقے کی, اور دوسرا جو ہے ان کو اسلام کے بارے میں بتایا جائے اور ان کے جو بھی ان کے ذہن میں اسلام کے بارے میں مسکنسیپشن ہے ان کی مسکنسیپشن دور کیا جائے. میرے والد صاحب تو لیٹ 50s میں آئے ادھر, اور سب سے جو اہم کام تھا وہ فضان مدینہ مسجد تھی. باقی تو انہوں نے بہت کام کیے مگر فضان مدینہ وہ سب سے بڑا کام تھا اس کمیونٹی میں. پیٹربرو کے مسلمانوں نے برطانیہ کے اندر خوبصورت ترین جو مساجد ہیں وہ پیٹربرو کے اندر بنائی. یہ بڑا اس کمیونٹی کا بڑا کارنامہ ہے. ہمارے جو بزرگ ہیں ان کا بڑا کارنامہ ہے. پیٹربرو کی ایک مسجد پورے برطانیہ میں سے تعمیر کے حوالے سے, خوبصورتی کے حوالے سے دوسرے نمبر پہ آئی. ان مساجد کا انتہائی اہم رول ہے جو آگے آنے والی فیوچر والی نسلوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. ہمارے لیے مسائل پرابلمس بن رہی ہیں, ہماری جو نئی نسلز ہیں اگر ہم نے اسلام کی صحیح تصویر لوگوں کے سامنے نہ پیش کی تو مسائل ضرور ہیں, لیکن یہاں بہت برائٹر مستقبل ہے مسلمانوں کا. پیٹربرو کی اس غوثیہ مسجد کی بنیاد 1977 کی دہائی میں رکھی گی اور یہ وہ پہلی مسجد ہے جو یہاں پیٹربرو کے مسلمانوں نے اس وقت بنائی تھی. تعلیم کے لیے آپ دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں, دو یونیورسٹیوں کے نام آکسفورڈ اور کیمبرج سب سے پہلے آپ کے ذہن میں آئیں گے. چودھری رحمت علی کی جو تعلیم کا سلسلہ ہے وہ کیمبرج میں ہی رہا اور انہیں لندن بھی جانا پڑا, وہاں بھی انہوں نے تعلیم حاصل کی. مگر سب سے زیادہ جو مشہور بات تھی کہ وہ اس ایریے یو کے میں جو دو بڑی یونیورسٹیز جنہیں کہا جاتا ہے کیمبرج یونیورسٹی اور آکسفورڈ یونیورسٹی, اور قائد اعظم نے بھی یہاں تعلیم حاصل کی. اس کے بعد وہ لنکن شاید جو ہے وہ لنکن یونیورسٹی میں جا چلے گئے. آبادی کے اعتبار سے اوورسیز پاکستانی برطانیہ کے جس جس شہر میں آباد ہیں اگر اس تناسب سے ہم دیکھیں تو پیٹربرو میں ہمارے جو بچے اور بچیاں ہیں وہ سب سے زیادہ تعداد میں مختلف یونیورسٹیز میں جا رہے ہیں. پیٹربرو کے شہر میں موجود یہ بٹھے ارلی 50s میں ہمارے لوگوں کو یہاں سلسلہ روزگار کے لیے کھینچ کے لائے. پیٹربرو میں یا برطانیہ میں ارلی 50s میں یا جو بنیادی طور پہ پہلے لوگ آئے ان کے جو آنے کا مقصد اس برطانیہ کے اندر تھا وہ ذریعہ معاش ڈھونڈنا تھا. تو پیٹربرو برطانیہ کے ان شہروں میں سے ایک وجہ یہ تھی کہ یہاں کام کاج لوگوں کے پاس ایجوکیشن نہیں تھی اور کام کے سلسلے میں یہاں جو بٹھے بہت تھے اینٹیں تیار کی جاتی تھیں, ان اینٹوں کی وجہ سے لوگوں کو مزدوری آسانی سے یہاں مل جاتی تھی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خالی پاکستان ہی نہیں ہے جہاں لوگ پٹھوں میں کام کرتے ہیں, یہاں بھی انہوں نے کام کیا, انہوں نے بہت محنت کی اور اس محنت کی وجہ سے میرا خیال ہے جو میرا سکسیس ہے نا ان کی محنت کی وجہ سے. As you know, now we are in a third generation of Pakistani community here now. The first generation did their hard work when they were invited in to work in London brick companies. Then the second generation came and set up the businesses. Now the third generation is taking that business forward. ایک وقفے کے بعد دیکھیے چودھری رحمت علی کہ ہم اپنے آپ کو 2000-4000 سال پیچھے لے گئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جانے کے 43 سال بعد بنیاد رکھی گی. رومین پورچگی ہے, ان میں بھی ہمارا کھانا بڑا مشہور ہے.
कैम्ब्रिज शहर के अंदर आज हम आपको पाकिस्तान के उस हीरो से मिलवाएंगे जिसको हमेशा नज़रअंदाज किया गया, चौधरी रहमत अली, पाकिस्तान नाम के खालिक, जो ना सिर्फ पाकिस्तान नाम के खालिक थे बल्कि तहरीक पाकिस्तान में भी उनका एक अपना किरदार है। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह, अलामा इकबाल और चौधरी रहमत अली और इनके साथ उनके साथी जो पाकिस्तान से उस वक्त यहाँ 1930 की बात मैं कर रहा हूँ यहाँ तशरीफ़ लाए, उन्होंने यहाँ आला तालीम हासिल की और सबसे बड़ी बात कि पाकिस्तान के बारे में जो जदोजहद हुई थी उसका सबसे बड़ा जो मरकज़ था वो यहाँ लंदन में था। ये लोग चूँकि यहाँ मौजूद थे, ये बड़ी यंग एज में थे और चौधरी रहमत अली और अल्लामा इकबाल और कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह और गांधी, उनका मरकज़ जो था वो बरतानिया था और उसी हवाले से इन्हें अपनी एक शनाख्त मिली और चौधरी रहमत अली जो हैं वो आज यहाँ मदफन हैं एज़ ए पाकिस्तानी और पाकिस्तान एसोसिएशन पीटरब्रो का जनामन एक रुकन होने की हैसियत से मेरी ये दरमंदाना अपील है पाकिस्तान से कि इस मदफन को यहाँ से ले जाकर पाकिस्तान मदफून किया जाए ताकि पाकिस्तान के अवाम अपने इस हीरो को भी जो है वो खराज तहसीन पेश कर सकें। मैं आप फख्र महसूस करूँगा तारीख पाकिस्तान के बानी और पाकिस्तान के नाम के खालक के जो मरकज की जो है ना वो ताज़ीन के लिए मैं कुछ कर सकूँ, इसकी ताज़ीन की जो है ज़िम्मेदारी वो मैं अपने पर लेता हूँ और कोशिश करूँगा कि इसको बेहतर से बेहतर हालत में रखूँ। आइए इस वक्त अभी हम आपको पीटरब्रा में फार्म हाउस की सैर करवाते हैं जहां पे दुनिया भर के जो जानवर हैं उन समेत आज से कई सौ साल कबल जो पुरानी बाकियात थी वो इस फार्म हाउस के अंदर मौजूद हैं। पीटरब्रा कैम्ब्रिज शहर के अंदर आज हम आपको एक ऐसी चीज़ दिखाने जा रहे हैं जिसको कई हज़ार साल पहले बनाया गया। इस पान चक्की की बुनियाद AD 43 हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जाने के 43 साल बाद रखी गई और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सर जॉन रुसल्स जिन्होंने इसको बनाया और यहाँ पे एक अहम चीज़ ये है कि 1729 इट्स मीन 1729 में ये मैप बनाया गया कि तब इसकी शक्ल कैसी थी और इसके साथ साथ जितनी भी के रिलेटेड बाकियात हैं यहाँ पे आप देखते हैं कि कैसे बोरी के अंदर चीज़ों को डाल के उस तरह से बनाया गया कि ताकि लगे कि इनके अंदर आटा गंदम का या मकई का आटा मौजूद है और ये उनका स्टॉक होता था जहाँ पे उस आटे को तैयार करने के बाद रखा जाता था। और इस पान चक्की की मुनफरद बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर और आज़ाद कश्मीर और दिगर जो एशिया के ममालिक हैं वहाँ पर भी हम देखते हैं कि पान चक्की जो है वहाँ पर चलाई जाती हैं। यहाँ पर मुनफरद चीज़ इसमें नज़र ये आई कि यहाँ पे एक तीर से जैसे दो शिकार किए हों, जो पान चक्की के दौरान पानी इस्तेमाल किया जाता है उस पानी को ज़ाया होने के बजाय रिसाइकिल करके उसी को दोबारा से इस्तेमाल किया जाता है ताकि पानी का ज़ाया भी ना हो। रशीद साहब, इस जगह पे आज हम आए हैं इससे ये लगता है कि हमने ये चीज़ें हिस्ट्री में पढ़ी थी, किताबों में पढ़ी थी और आज ये महसूस होता है कि हम अपने आप को 2-4 हज़ार साल पीछे ले गए। इसकी आप बनावट देखें कि कैसे ये गेर चल रहे हैं, उस ज़माने से चल रहे हैं, ये आज की नहीं है, 2000 साल पहले पुरानी है। तो हमारे यहाँ भी जिसे पाकिस्तान में पन चक्की कहा जाता है और हमारी जो पटवारी ज़ुबान है उसे हम जंदर कहते हैं और अगर हम आज़ाद कश्मीर और उसके शुमाली इलाका जात में चला जाएं तो इसे जो है वो ग्राट कहा जाता था। ये दो तीन नाम है इसके। इस पान चक्की के अंदर आएं और ये लिखी तहरीर पढ़ें, अगर उर्दू में इसकी ट्रांसलेशन करें तो हमें इस बात का इल्म होता है कि उस दौर में भी चीटिंग और बेईमानी होती थी, लेकिन इस पान चक्की की मुनफरद बात यह थी कि यहाँ पर इन्होंने एक सेपरेट रूम बनाया। अगर कोई साइल यहाँ पर अपने दाने पिसवाने के लिए आता, चाहे वो गंदम के होते या जो भी, 16 केजी अगर 16 किलो वो होते तो उससे उजरत जो ली जाती थी उसके बदले में आटे के बदले आटा ही था और 16 केजी के ऊपर 1 केजी जो आटा था उससे उजरत ली जाती थी। और यहाँ पे इन्होंने ये पूरा एक अलग से रूम बनाया और यहाँ पे इन्होंने उस आज से कई हज़ार साल पुरानी जो बातें थी जो उस दौर की मनफी भी और मुस्बत भी वो सारी इन्होंने यहाँ पे बयान की कि इसलिए हमने इस रूम को सेपरेट बनाया ताकि लोगों के सामने जो नाप तोल का काम है वो किया जाए। पीटरब्रा की एक ख़ास बात यह है कि बरतानिया और यूरोप समेत जहां पे इस शहर को खूबसूरती के लिहाज से सफ़े अव्वल में शामिल किया जाता है वहीं पे पीटरब्रा की जो सरज़मीन है इसको बरतानिया भर के अंदर ये एजाज़ हासिल है कि ये सरज़मीन नहायती ज़रहेज़ तसव्वुर की जाती है। यहां पे पीछे देख सकते हैं कि सरसों, गंदम
گوبھی اور دیگر سبزیوں اور پھلوں سمیت یہاں پہ کسی بھی قسم کی جو بھی چیز اگائی جائے وہ خاصی مقدار میں پیدا ہوتی ہے۔ پیٹرپرو جو ہے جی وہ بنیادی طور اس میں جو سب سے اہم بات ہے کہ یہ بڑا زرخیز اور زرعی علاقہ ہے، جیسے ہمارے یہاں پنجاب پایا جا پنجاب کے اندر کاشتکاری اور فصلیں ہوتی ہیں، یہ پیٹرپرو ایسٹ اینگلیا کا علاقہ برطانیہ کی آدھی خوراک کی ضروریات پوری کرتا ہے۔ فیری میڈوز لیک پیٹرپرو کا ایک ایسا تفریح مقام ہے جہاں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ وزٹ کرنے آتے ہیں، اور کسی دور میں ارلی 70s میں یہ جگہ جو تھی یہ بالکل بنجر اور غیر آباد تھی، اور آج یہاں پہ ایک خوبصورت لیک بننے کے باعث یہ لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ چائے والا صرف اسلام آباد میں ہی نہیں بلکہ چائے والا آپ کو پیٹرپرو میں بھی ملے گا۔ ہمارے یہاں صرف یہ نہیں کہ صرف پاکستانی کھانا کھاتے ہیں، یہاں پر انگریزوں کی بھی بڑی تعداد، اور اس کے علاوہ لوکل کمیونٹی میں جو اپنے پولش لتھوینین پورچکی ہیں ان میں بھی ہمارا کھانا بڑا مشہور ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ضروری ہے، اگر باہر سے آدمی پیٹرپرو میں آئے تو پیٹرپرو ہمارے کھانے ضرور چیک کریں۔ ہم فخر محسوس کرتے ہیں، ہمارا جو کھانا ہے نا ہم میں بڑی کمپٹیشن ہے ایک دوسرے، بڑھ چڑھ کر کھانا جو ہے نا ہم بناتے ہیں، تو ایک دفعہ ضرور آئیں۔ پیٹرپرو میں بھی جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ ایک سے ایک میں بڑھ کر ودیا کھانے بناتے ہیں، اور کمپٹیشن بھی بہت زیادہ ہے، اور لیکن ہم اس میں بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ We tend to wear a lot of the Asian clothes, especially weddings and special occasions, but the thing is when we're working it's more of the English wear. A lot of the clothes come from Pakistan and we want all the modern designer wear. اس وقت میں پیٹرپرو کے سینٹرل پارک میں موجود ہوں، اور یہاں پہ ایک بڑی منفرد چیز ہمیں نظر آئی، وہ یہ کہ ہم نے تو سنا تھا کہ برطانیہ جمہوریت کی ماں کہلاتا ہے، یہاں پہ انسانیت کی بڑی قدر ہے، مگر ہم نے اس چیز کو دیکھ کے اس بات کا ہمیں سختی سے ادراک ہوا کہ یہاں پہ انسانیت کی قدر تو ہے مگر انہوں نے اپنے ان پہلو کو بھی نظر انداز نہیں کیا۔ مثال کے طور پہ پہلی جنگ عظیم کے دوران یہ جمی نامی، جسے ہم اردو میں گدی کہتے ہیں، اس نے اپنے فوجیوں کے ہمراہ اس جنگ کے دوران جو خدمات دی اس کے عوض اس کا نہ صرف یہاں پہ یہ ایک طرح سے باضابطہ طور پہ چیز بنا کے اس کو دفن کیا گیا، بلکہ خدمات کے عوض برطانوی آرمی فورسز کی جانب سے سرجنٹ کا ٹائٹل دے کے دی ڈیکن میڈل آف بریوری کے اعزاز سے بھی نوازا گیا۔ برطانیہ میں بسنے والے پاکستانیوں کو بھی گھوڑ سواری کا جنون ہے، اور اس شوق کو پورا کرنے کے لیے باضابطہ تربیت لے کر گھوڑ سواری کی جاتی ہے۔ پیٹرپرو میں آباد پاکستانی کشمیری کمیونٹی یہاں کی لوکل سیاست میں بھی پیش ہے۔ پچھلے 10 سال سے میری یہی سوچ اور میرے ساتھیوں کی یہی سوچ ہے کہ ہم ینگ لڑکوں کو یہاں لا رہے ہیں، بولتے ہیں کہ آپ پاکستان کی سیاست میں مت حصہ لو، یہاں کی لوکل سیاست میں حصہ لو، اور جس میں میں کہوں گا کہ پچھلے تقریباً 10 سال سے ہمارے پاس کم سے کم 7 6 7 جو کونسلر ہیں وہ بالکل ینگ ہیں۔ پیٹرپرو میں 20,000 آبادی ہے، جس میں پاکستانی بھی ہیں، کشمیری بھی ہیں، باقی لوگ بھی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس تناسب سے ہمارے پاس اتنی نمائندگی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے۔ اگر ہم چیمبر میں جاتے ہیں تو باتیں کرتے ہیں اور اپنے ایشوز ریز کرتے ہیں تو اویئرنس پیدا کرتے ہیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ عرصہ دراز سے وطن سے باہر رہتے ہوئے بھی یہاں کے باسیوں کے دل وطن کی محبت سے سرشار ہیں۔ ہمارے والدین نے اور اساتذہ نے جو تربیت ایسی کی تھی کہ جس کی وجہ سے ہمارے جو ہے نا اپنی مٹی سے اور اپنے اس مٹی پہ بسنے والے عوام سے جو ہے وہ ہمیں ہر وقت جانا ان سے پیار، ان سے محبت اور ان سے لگن ہے۔ ہمارے جو وہاں خاندان ہیں، ہمارے جو جائیدادیں ہیں، ہمیں اس ملک کے حالات سے ہم دور نہیں رہ سکتے، ہمیں اپنے لوگوں کی، اپنے فیملیز کی فکر ہے، اور اس کے حالات پہ گہری نظر ہوتی ہے ہمارے لوگوں کی، اور ہم اس ملک کی بہتری کے لیے چاہتے ہیں کہ ہمارا جو بھی رول ہو سکے، اور ہم یہاں سے پولیٹیکلی رول ہی پلے کر سکتے ہیں اور تو کچھ نہیں کر سکتے۔ اور دوسرا یہ جو چینلز ہیں ہمارے آج برطانیہ کے اندر، جس چینل پہ دیکھا جا رہا ہوں، یہ میں سمجھتا ہوں اس کمیونٹی کی وجہ سے یہ چینل یہاں موجود ہیں جو ہمیں اور انٹر لنک کر رہے ہیں پاکستان کے ساتھ، یہاں کے ساتھ۔ اپنے وطن سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم باقاعدہ طور پر ہر سال یوم پاکستان کے ساتھ علاوہ پاکستان ڈے بھی مناتے ہیں، اور بھرپور طریقے سے مناتے ہیں، اور تاکہ ہمارے آنے والی جنریشن جو ہے جو یہاں پہ بروٹ اپ ہوئے ہیں ان کو پتہ چل سکے کہ پاکستان کیا ہے، کیا تھا، کیسے مرض وجود میں آیا، اور یہ ایک اپنے وطن کے ساتھ
محبت کا تقاضا ہے بڑا اسٹریٹ فارورڈ کوسچن ہے اگر پاکستان اور انگلینڈ کھیل رہے ہو تو ہمارے جو ہے نا فیلنگ جذبات پاکستان کے لیے ہوں گے اگر انگلینڈ اور آسٹریلیا کھیل رہے ہو تو پھر ہم انگلینڈ کی سپورٹ کریں گے بٹ پاکستان کے لیے تو ہمارے وہ ہمارا وطن ہے ہم سے بہت پیار ہے برطانیہ میں بسنے والے اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں اکثر یہ کہا جاتا ہے وہ ٹیکسی اور ریسٹورینٹ کا کام کرتے ہیں مگر پیٹربرا میں ہم نے ایک منفرد بات یہ دیکھی کہ یہاں پہ تعلیم کا جو لٹریسی ریٹ ہے وہ اپنی کمیونٹی کا نہایت ہی باقی شہروں سے بہت ہائی ہے اور یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ہمارے لوگ ڈاکٹر انجینئر وکیل لوکل کونسلر اور زندگی کے دیگر شعبوں میں اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں اور یہ سارا دراصل اس شہر کا اثر ہے